बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। एक और बड़ा फैसला और बड़ी सज़ा, क्योंकि कप्तान के आजकल जो सितारे हैं वो गर्दिश में, और इस सज़ा में उनके साथ शरीक जुर्म करार पाई है एक मरतबा फिर बुशरा बीबी अलमारूफ मुर्शद। बात यह है कि सिविल जज जो कुदरतुल्लाह हैं, उन्होंने आज जनाब इद्दत में निकाह केस का जो फैसला है वो सुना दिया है। बड़ा फैसला है और दोनों को मुर्तकब करार दिया है। इद्दत में निकाह करने का मुर्तकब करार दिया है, जुर्मदार करार दिया है, मुजरम करार दिया है, और दोनों को 7 साल कैद की सज़ा सुना दी है। यानी कि 7 साल इमरान खान को और 7 साल ही कैद की सज़ा भुगतनी होगी बीरो मुर्शद जनाबिया मोहतरमा बुशरा बीबी को या बुशरा पीरनी को, उनको, और साथ ही 5-5 लाख रुपए जुर्माने की सज़ा भी सुना दी गई है। ये बड़ा अहम फैसला जो है वो जिसका इंतज़ार था। कल जो था वो इसका फैसला महफूज किया था। चारों जो गवाहान थे उनके बयानात पहले रिकॉर्ड हुए, जिसमें मुफ्ती जो सईद थे निकाह खान वो शामिल थे। उसके बाद फिर खुद खावर मानिका जो दरख्वास्त गुजार थे, फिर एक और ऐनी शाहिद और इमरान खान के साबिक दस्ते रास्त ओन चौधरी वो शामिल थे। और सबसे बड़ी बात, एक और ऐनी शाहिद जिसने नाजेबा हालत में और काबिल एतराज़ हालत में देखा, बाकायदा तौर पर अपनी आंखों से बुशरा बीबी को और इमरान नियाजी को शादी से पहले रंगरलिया मनाते हुए, लतीफ़ उनका जो मुलाजिम था उसका वो बयान आया। और फिर उन बयानात के ऊपर अडयाला जेल के अंदर ही इमरान खान के जो वकील थे सलमान अकरम राजा, उन्होंने जरा की क्रॉस एग्जामिनेशन जो स्टेटमेंट की होती है वो की गई। लेकिन जो जज थे उन्होंने आज जो फैसला लिखा, उन्होंने कहा कि जनाब जो दरख्वास्त गुजार थे खावर मानिका साबिका शौहर बुशरा बीबी, उनका केस जो है वो मजबूत है और उनकी दरख्वास्त कहा कि काबिल समात है, और कहा कि उन्होंने जो एतराज़ात उठाए वो दुरुस्त हैं। इमरान खान गैर शरई तौर पर निकाह का जो केस है उसमें मुजरम करार पाए हैं, क्योंकि ये निकाह भी गैर शरई है, गैर कानूनी है। जो इद्दत की मुद्दत थी वो पूरी नहीं की गई। और सबसे बड़ा सोने का सुहागा कि जो जिस बयान ने इस पूरे केस की काया पलटी है, वो बयान है जी मुफ्ती सईद का। वो थे निकाह खान। उन्होंने जो उनका जो वीडियो बयान था वो भी कल चलाया गया, और उसमें वो एतराफ़ करते हैं, और कल भी जब उनसे जिरा की गई वो उसी पे कायम रहे कि उनको बताया गया था कि इनकी इद्दत पूरी हो चुकी है। लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि अक्टूबर या नवंबर 2017 में जब ये निकाह होता है, तो जहाँ उसकी डेट जो शो की गई वो 1 जनवरी 2018, तो वो उन्होंने कहा कि नहीं, वो 2017 में ही हुआ था। और उसके बाद इन लोगों ने खुद कहा कि हमसे वो गलती हो गई। तो अगर गलती हुई थी तो इसका एतराफ़ का मतलब था कि पहले निकाह जो था वो गैर शरई और गैर कानूनी था। तो ये सज़ा जो है वो सुना दी गई, और कहा कि एक हंसता बसता जो घर है वो इमरान खान ने उजाड़ दिया खावर मानिका का। उन्होंने ना अपनी सियासत और अपनी ज़ातियात के लिए मज़हब का भी जो एक तरीक़ाकार है उसका गलत इस्तेमाल किया, और जो हमारी एक मजहबी रवायात हैं उसके भी पासदारी जो है वो नहीं की। तो लिहाजा इन दोनों को अब मज़ीद 7 साल जो है वो कैद की सज़ा सुना दी गई है। खान साहब जो है अब तकरीबन कोई 24 साल तो एक केस में है मुख्तलिफ सज़ाओं में, फिर 10 साल की एक और सज़ा, 14 साल की एक और सज़ा सुनाई गई है, फिर जनाब उसके बाद आज 7 साल की सज़ा सुना दी गई है। तो ये कोई 30-35 साल खान साहब जो हैं वो जेल में ही रहेंगे। बुशरा बीबी भी साथ उनके, अब उनको भी जो तोशा खाना का केस था उसमें उनको सज़ा जो है वो हो चुकी है, जो और आज 7 साल इसमें भी हो गई है, तो वो भी अब जेल में ही रहेंगी। अब वो अलग बात है कि मौजें कर रही हैं बड़ी गाला के 300 कैनाल का जो महल है। आज गुफ्तगू की
اس فیصلے کے بعد عمران نیازی نے دونوں طرف کا موقف آنا چاہیے، ان کا رائٹ بنتا ہے۔ آج گفتگو کی خان صاحب نے تو انہوں نے کہا کہ میں جیل میں مر جاؤں گا لیکن ان سے میں ڈیل نہیں کروں گا، اور انہوں نے کہا کہ یہ جو آج فیصلہ آیا ہے یہ مجھے ذلیل کرنے کے لیے ہے، یہ میری اور میری بیگم کو ذلیل کرنے کے لیے ہے۔ پہلے انہوں نے مجھے سائفر جیسے کیس میں غلط سزا سنائی، کہا کہ یہ جو توشہ خانہ میں انہوں نے مجھے سزا سنا دی جو کیس نہیں بنتا تھا، اور اب آج کا جو فیصلہ ہے یہ انہوں نے کہا کہ مجھے ذلیل کرنے کے لیے دیا گیا، لیکن ان کے سامنے میں جھکوں گا نہیں، میں ان کے سامنے ڈیل نہیں کروں گا۔ دوسری طرف بشریٰ بی بی بھی سخت غصے میں تھی، انہوں نے کہا کہ یہ غیرت اور بغیرتی کی جنگ ہے، یہ شرم اور بے شرمی کی جنگ ہے، اور انہوں نے تو بہت اور بھی سخت الفاظ استعمال کیے، میں دہرانا نہیں چاہتا، تو اس میں پھر وہ ہمارے مذہب کے معاملات آ جاتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ جو آج فیصلہ سنایا گیا ہے یہ بغیرتی کی انتہا ہے، یہ بھی عمران خان نے کہا۔ بشریٰ بی بی بھی تپی ہوئی تھی، تو چونکہ جب یہ فیصلہ سنایا جا رہا تھا تو دونوں وہاں پر موجود تھے۔ پہلے اناؤنسمنٹ ہوئی تھی کہ فیصلہ 1 بجے سنایا جائے گا، پھر اس میں کچھ تاخیر ہوئی، پھر کہا گیا کہ نہیں 2 بجے سنایا جائے گا، 2 بجے بھی نہیں سنایا جا سکا، تقریباً کوئی 3:30 کے قریب یہ فیصلہ جو ہے وہ 3:30 پونے 4 کے قریب یہ فیصلہ سنایا گیا۔ تو ابھی وہاں پہ جو عمران خان تو ظاہر ہے پہلے ہی جیل میں ہیں، بشریٰ بی بی بھی ایک طرح جیل کی زندگی ہی گزار رہی ہیں، وہ بنی گالہ کے محل میں وہ رہ رہی ہیں۔ تو لیکن یہ آپ کو اور بتا دوں کہ مشکلیں ابھی عمران خان نیازی کے لیے کم نہیں ہوئی، وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے توڑنے کی کوشش ہو رہی، میں ٹوٹوں گا نہیں، میں ان کے سامنے جھکوں گا نہیں، مجھے یہ مار دے جیل میں لے کر، ان کے ساتھ میں ڈیل نہیں کروں گا، یہ مجھ سے مذاکرات کے لیے بندے بھجوا رہے ہیں، اپنی مرضی کے مذاکرات چاہتے ہیں، وہ میں نہیں کرنے والا۔ وہ قوم پھر کہتا جی نکلے آزادی کے لیے اور حقیقی آزادی کے لیے، لیکن ابھی آج ہے 3 تاریخ، تو 6 تاریخ کو سنا ہے کہ وہ کیس جو 9 مئی کا ہے، انہوں نے کہا کہ اب عمران خان نے کہا، انہوں نے کہا اب اگلی جو سزا مجھے ہوگی وہ 9 مئی کے کیس میں ہوگی، حالانکہ 9 مئی کو تو میں جیل میں تھا، لیکن یہ اس کیس میں بھی مجھے پھنسائیں گے اور اس میں بھی مجھے سزا دیں گے، وہ پہلے ہی تیار اس کے لیے۔ تو اس نے کہا جی اس وقت حالانکہ میں تھا ہی نہیں، تو جتنی مرضی یہ مجھے سزائیں دے لیں، میں ان کے سامنے جھکنے والا اور ان کے سامنے بکنے والا جو ہے وہ نہیں ہوں۔ ظاہر ہے جی اب خان صاحب میں اکڑے ہوئے، وہ بھی ضد اور انا، یہاں پہ تو بڑے بڑے جو ہیں وہ ترم مار خان جو ہیں وہ یہ برداشت نہیں کر سکے۔ اب دیکھتے ہیں کہ خان صاحب جو ہے وہ کب تک جو ہے وہ یہ تمام تر صورتحال کو برداشت کرتے ہیں، کیونکہ پہلے تو وہ خود تھے، لیکن اب بشریٰ بی بی جس کو اپنا وہ مرشد مانتے ہیں وہ بھی اب اس چکر میں آ گئی ہیں، اس گھیرے میں آ گئی ہیں۔ بے شک وہ بنی گالہ کے محل میں رہ رہی ہیں، ایک ڈیل کے تحت جو انہوں نے ڈیل اپنی پسند کی ہے عمران خان کو، انہوں نے کہا جی مجھے انہوں نے زبردستی بھیجا ہے، حالانکہ وہ اس ڈیل کی ماسٹر مائنڈ ایسی نکلی کہ خان صاحب بھی اس پہ اعتبار کرنے کو تیار ہو گئے ہیں، لیکن وہ اپنے آپ کو بچا گئی ہیں، جیل اڈیالہ جیل کی جو سختیاں ہیں اس سے وہ اپنے آپ کو بچا گئی ہیں اور خود بنی گالہ کے محل میں چلی گئی ہیں۔ تو جناب یہ 3 بڑے کیسز کے فیصلوں میں خان صاحب کو جو سزا ہے تقریباً کوئی 34-35 سال 40 سال تک ہو جائے گی، کیونکہ وہ جو پہلے والا سائفر والا کیس ہے نا وہ اس میں مجموعی سزا 24 سال ہے، پھر یہ دوسرا جو توشہ خانہ والا تھا اس میں بھی وہ 10 سال ملا لیں، ٹھیک بھی 7 سال آج ملا لیں، تو یہ اچھی خاصی سزا جو ہے وہ ان کو ہو چکی ہے۔ تو یہ آج کی بڑی امپورٹنٹ اور بریکنگ ایک اور نیوز تھی جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ اپنا خیال رکھیں، پاکستان زندہ باد۔